أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. محترم حاضرين و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں اللہ رب العالمین کا دوسرا بنیادی حق کا ذکر ہوا تھا، یعنی نماز کا. آج کے اس درس میں تیسرا جو حق ہے بنیادی، اس کا ذکر ہوگا، اور وہ ہے زکوٰۃ. نماز کے بعد اللہ رب العالمین کا ایک اہم حق زکوٰۃ کی ادائیگی ہے. اس کی اہمیت کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے 30 مقامات پر نماز کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کا ذکر کیا ہے. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، کہ تم نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو. 30 جگہ پر اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اس بات کا ذکر فرمایا ہے. اسی طرح قرآن میں 70 سے زیادہ مقامات پر اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا حکم آیا ہے، یعنی اللہ کے راستے میں خرچ کریں، جس میں نفلی صدقات کے ساتھ ساتھ فردی صدقہ یعنی زکوٰۃ بھی اس میں شامل ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ سب مسلمانوں پر اللہ تعالیٰ نے فرض نہیں کیا، بلکہ صرف صاحب نصاب پر، جس کے پاس ایک خاص نصاب ہو، جو قرآن حدیث میں بتایا، حدیث میں جس کی وضاحت آئی ہے، اور قرآن میں اس کا جس کا اشارہ اللہ رب العالمین نے کیا ہے. اور زکوٰۃ فقراء، مساکین، محرومین وغیرہ کو ادا کرنے کا حکم دیا ہے کہ زکوٰۃ ان لوگوں پر خرچ کیا جائے. اس طرح اللہ تعالیٰ نے کمال شفقت اور کمال رحمت سے اپنے ضرورت مند بندوں کی فلاح و بہبود کو اپنا حق قرار دیا ہے. یہ اللہ رب العالمین کی کس قدر مہربانی ہے، ذرا غور کریں کہ حق اللہ تعالیٰ کا ہے اور فائدہ بندے اٹھاتے ہیں. سبحان اللہ، یہ اللہ رب العالمین کی بہت بڑی کمال شفقت اور رحمت کی دلیل ہے. اور زکوٰۃ کی ادائیگی بھی فرض ہے. نماز اور روزہ تو ہر مسلمان پر فرض ہیں، چاہے وہ امیر ہو یا غریب ہو، چاہے کوئی بھی ہو، چاہے اپنے گھر میں رہنے والا ہو یا کرائے کے گھر میں رہنے والا ہو، کہیں بھی رہنے والا ہو، کچھ بھی کھانے والا ہو، نماز اور روزہ تمام بندوں پر جو عاقل ہیں، بالغ ہیں، ان پر واجب ہے. لیکن زکوٰۃ صرف اور صرف مالدار طبقے پر اللہ تعالیٰ نے فرض کیا، جن کے پاس اپنی ضرورت سے زیادہ مال ہو، اور وہ مال جس پر ایک سال گزر جائے اور وہ اپنے نصاب کو پہنچ جائے، اس پر اللہ تعالیٰ نے، ایسے بندوں پر اور اس مال پر اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ واجب کی ہے. نماز اور روزے اور زکوٰۃ میں ایک فرق یہ بھی ہے کہ نماز اور روزہ صرف اللہ کا حق، جبکہ زکوٰۃ میں اللہ کے حق کے ساتھ بندے بھی شامل ہو جاتے ہیں. اسی طرح ایک فرق علماء نے یہ بھی ذکر کیا ہے کہ نماز اور روزہ جسمانی عبادات، جبکہ زکوٰۃ مالی عبادت ہے. سورۃ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے کہا، خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا وصلی علیہم، کہ اللہ کے نبی، آپ ان کے مالوں میں سے صدقہ لیجیے، جس کے ذریعے سے آپ ان کو پاک صاف کریں اور ان کے لیے دعا کیجیے. یہ حکم عام ہے. یہاں صدقے سے مراد فردی صدقہ یعنی زکوٰۃ بھی ہو سکتی ہے، اور نفلی صدقہ بھی مراد ہو سکتی ہے. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ صدقے کے ذریعے سے مسلمانوں کی تطہیر اور ان کا تزکیہ فرما دیں. اس سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ زکوٰۃ و صدقات انسان کے اخلاق و کردار کی طہارت و پاکیزگی کا بڑا اہم ذریعہ ہے. صحیح بخاری کے ایک حدیث میں الفاظ آئے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
ما يسرني أن عندي مثل أحد هذا ذهبا تمضي علي ثلاثة وعندي منه دينار إلا شيئا أرصده لدين. صحیح بخاری کی روایت. مجھے اس سے بالکل خوشی نہیں ہوگی کہ میرے پاس احد پہاڑ کے برابر سونا ہو اور اس پر تین دن اس طرح گزر جائیں کہ اس میں سے ایک دینار بھی میرے پاس باقی رہ جائے سوائے اس تھوڑی سی رقم کے جو میں قرض کی ادائیگی کے لیے اپنے پاس رکھ چھوڑوں. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا، انفق بلال ولا تخشى من ذی العرش اقلالا. یہ شعب الایمان للبیہقی کی صحیح روایت. کیا اے بلال، خرچ کرو، عرش کے مالک سے کمی کا اندیشہ نہ کرو. تم جتنا خرچ کرو گے اللہ رب العالمین تمہارے مال میں برکت دے گا، اور تم مال کی کمی کے سلسلے میں کوئی اندیشہ تمہیں اور کوئی خوف نہیں ہونا چاہیے. یعنی اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے کمی نہیں آتی، بلکہ تم جس کی راہ میں خرچ کر رہے ہو وہ زمین و آسمان کا مالک. جن لوگوں پر زکوٰۃ فرض ہے اور وہ ادا نہیں کرتے، ان کے بارے میں صحیح مسلم میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے، ما من صاحب ذهب ولا فضة ولا يؤدي منها حقها الا اذا كان يوم القيامه صفحت له صفائح من نار فاهمي عليها في نار جهنم فيقوى بها جنبه وجبينه وظهره كلما ردت اعيدت له. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کے پاس سونا اور چاندی ہو اور اس کی زکوٰۃ ادا نہ کریں تو قیامت کے دن اس کے لیے آگ کی تختیاں بنائی جائیں گی، اور جہنم کی آگ میں اس کو گرم کر کے پھر اس کے دونوں پہلوؤں، پیٹ اور پیشانی کو داغا جائے گا، اور جب یہ ٹھنڈی ہو جائیں گی تو پھر ان کو گرم کر کے ان سے اس کو داغا جائے گا. اسی طرح صحیح بخاری میں یہ الفاظ آئے ہیں، من آتاہ اللہ مالا فلم یؤدی زکاتہ مسل لہ یوم القیامت شجاعا اقرا لہ زبیبتان یتوقہ یوم القیامہ ثم یأخذ بلحزمتیہ یعنی بشدقیہ ثم یقول انا مالک انا کنزک. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے جس بندے کو مال دیا اور اس کی زکوٰۃ نہیں دیتا تو قیامت کے دن اس کے مال کو ایک بہت ہی زہریلے اور گنجے سانپ جس کی آنکھوں کے پاس دو سیاہ نقطے ہوں گے اس کی شکل میں ڈھال دیا جائے گا، اور اپنے مالک کے گردن کا طوق بن جائے گا، اور اس کو پکڑ کر کہے گا، انا مالک و انا کنزک، میں تمہارا مال ہوں، میں تمہارا خزانہ ہوں. اسی طرح ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک خاتون آئی جن کے ہاتھ میں سونے کے کنگن تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا، اتؤدین زکاتہ، کیا تم اس کی زکوٰۃ نکالتی ہو؟ تو اس نے کہا کہ نہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہیں یہ بات پسند ہے کہ ان دو کنگن کے بدلے اللہ رب العالمین آگ کی دو کنگن تمہیں پہنائیں؟ تو اس نے کہا کہ نہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس کی زکوٰۃ ادا کرو. اسی طرح ایک دوسری روایت میں دو عورتوں کا ذکر آتا ہے کہ دو عورتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں، اور ایک روایت میں الفاظ ہیں کہ ایک عورت آئی، اس کے ساتھ اس کی بیٹی تھی جس کے ہاتھ میں سونے کے کنگن تھے. اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا، کیا تم اس کی زکوٰۃ دیتی ہوں؟ تو اس نے کہا کہ نہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات پر ابھارا کہ اگر تم زکوٰۃ نہیں دو گی تو اللہ رب العالمین جہنم میں آگ کے کنگن تمہیں پہنائے گا. تو عورتوں کو زیورات سے بہت محبت ہوتی ہے، فطری محبت، تو انہیں اس حدیث پر ذرا غور کرنا چاہیے کہ جو لوگ مال رکھتے ہیں زکوٰۃ نہیں دیتے وہ اپنے لیے قیامت میں کتنا بڑا عذاب اپنے لیے تیار کر رہے ہیں. دنیا میں آدمی اسی مال کی وجہ سے آرام اور چین کی زندگی بسر کرتا ہے، بیماری اور تکلیف سے نجات حاصل کرتا ہے، لیکن اگر وہ زکوٰۃ ادا نہیں کرے گا تو قیامت کی زندگی جو ابدی ہیں، ہمیشہ رہنے والی ہیں، وہاں اس کو تکلیف ہوگی، عیش و عشرت کی زندگی اس کو نصیب نہیں ہو سکتی. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ زکوٰۃ ادا کرنے کا جو حکم اللہ رب العالمین نے دیا ہے، اس حق کو، اس بنیادی فریضے کو ہم سمجھیں، اور اس کے تقاضے ادا کرنے کی اس کے تقاضے ہیں اس کو سمجھیں، اور زکوٰۃ ادا کرنے کی پوری کوشش کریں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس فریضے کو ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.